अरे तुम क्या करते जो करो ये क्या हमारी कौन को बिगाते ये لكن ये اسلام کے ساتھ ہماری شریعت کے ساتھ قسم کھا کے کہنے والا کا یہ کنوار کرنا یہ تمہیں یہ کام کر رہے تھے تو میں ووٹ ہم پوچھتا تھا سیاست کر سکے لے لگا کو قسم کھلا دیں گے جی لے لگا کے سب کام کر رہے تھے نا ہاں ہمارا ایمان کو کم کر دیں گے تمہارا ایمان اللہ کو جیسا نام پوچھو جی ان کا نام نہیں بول دے بابا ان کا نام بابا ہاں ہمارا آدمی ہیں گلا کا آدمی ہماری قوم کا مسیلا کی سنا سب کر رہے ہیں ایسا لے لگا کو نو مسلہ دینے والا ماں سنو بھائی عمران پاشا انہوں نے مل کو کھیلا کھیل رہے تھے عمران پاشا جو بنگلور سے آیا ہے انہیں گانڈو کھیلا ہے لیکن یہ اسلام کے ساتھ ہماری شریعت کے ساتھ قسم کھا کے کہنے والا کا یہ تمہیں یہ کام کر رہے تھے تو میں ووٹ ہم پوچھتا تھا سیاست کر سکے لے لگا کو قسم کھلا دیں گے لے لگا کے سب کام کر رہے تھے نا ہاں ہمارا ایمان کو کم کر دیں گے تمہارا ایمان اللہ کو جیسا نام پوچھو جی سنو بھائی عمران پاشا انہوں مل کو کھیلا کھیل رہے تھے عمران پاشا جو بنگلور سے آیا ہے انہیں گانڈو کھیلا ہے ಹೆಚ್ಚಿನ ವಿಡಿಯೋಗಳಿಗೆ ಪ್ರತಿಧ್ವನಿ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನೆಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿ ಬೆಲ್ ಐಕಾನ್ ಕ್ಲಿಕ್ ಮಾಡಿ.